السلام علیکم دوستو، آخرکار انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی ہیں۔ ایک بہت اچھی خبر جو ہے آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں۔ حکومت نے اناؤنسمنٹ کر دی ہے نئے رول اینڈ ریگولیشن کی۔ جیسے کہ میں کافی عرصے سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ قوانین میں کافی نرمی آ رہی ہے، کافی بہتری آ رہی ہے، اور یہ آنے والے وقت میں غیر ملکیوں کے لیے بہت اچھے اچھے قوانین لے کے آئیں گے۔ اس میں سے ایک قانون کی انہوں نے اناؤنسمنٹ کر دی ہے۔ اصل میں اب تک جتنی اریگوز ہیں اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اریگو کا اضافہ کر دیا گیا ہے، جس کا نام انہوں نے رکھا ہے سوشل لبرال یا سوشیو لبرال۔ اگر آپ اس کی اسپیلنگ کو چیک کریں گے تو یہ اس کا نام نیا جو ہے وہ بنتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو سوشل لبرال ہے اس میں وہ تمام کمیوں کو دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے جو پہلے اریگو لبرال، اریگو سوشیال اور اریگو فیملیار میں اس میں مرج کیا گیا ہے۔ بہت اچھی اپڈیٹس ہیں، ایک ایک کر کے ہر چیز آپ کو بتاؤں گا، کیا ریکوائرمنٹس ہیں، تمام چیزیں اس ویڈیو میں آپ کو ملیں گی۔ آپ نے غور سے سننی ہے اور اس پہ آپ نے جو ضرورت مند ہیں جن کو یہ نہیں ابھی تک پہنچا ان کے ساتھ بھی لازمی طور پہ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے۔ اصل میں اریگو سوشیال میں آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ کم سے کم آپ کو 3 سال رہنا پڑتا ہے، اور کچھ اس میں ایسی کمیاں ہیں جس کی وجہ سے کافی زیادہ سفر کیا ہے غیر ملکیوں نے، لیکن ان تمام کو دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس نئی اریگو میں۔ اس اریگو میں جو سوشیال لبرال کے نام سے اب جانی جائے گی، اس میں کیا اہم چیزیں ہیں جس کا بہت زیادہ ہونا آپ کے پاس ضروری ہے، جس کی وجہ سے آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میں مزید ٹائم ضائع نہیں کروں گا، اس میں مین نکات کی طرف آؤں گا اور تمام انفارمیشن دوں گا کہ آپ نے یہ جو تمام چیزیں ہیں اس کو غور سے سننا ہے اور اس کے بارے میں پریپریشن کرنی ہے۔ جو لوگوں کا 2 سال کا ٹائم پورا ہو چکا ہے ان کے لیے یہ ایک بہت بڑی خبر ہے، اور جن کا پورا ہونے والا ہے ان کے لیے بھی، اور جن کا 2 سال سے زیادہ بھی ہو چکا ہے، میں جانتا ہوں اس پہ کافی کمنٹ آئیں گے، وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کم سے کم آپ کا 2 سال کا ٹائم ہونا چاہیے، لیکن اگر آپ کا 3 سال ہے تو پھر آپ کے پاس 2 آپشن ہوں گے، ریگو سوشیال یا ریگو یہ جو سوشیال لبرال نئی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے یہ۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس نئی اریگو میں ایک بہت اچھی سہولت یہ رکھی گئی ہے کہ آپ اس پہ جاب بھی کر سکتے ہیں، آپ اس سے اپنا بزنس بھی کر سکتے ہیں۔ یہ آگے چل کے تھوڑی سی میں مزید ڈیٹیل بتاؤں گا۔ سب سے پہلے تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ اس میں ریکوائرمنٹ جو ہے وہ کون کون سی آپ نے پوری کرنی ہے۔ اریگو سوشیال میں آپ کو 3 سال پورے کرنے ہوتے ہیں، یہاں پہ آپ نے 2 سال کی آپ کی کم سے کم یہاں پہ انٹری ہونی چاہیے، آپ رہتے ہوئے ہوں پوری ٹیریٹری جو ہے اسپین کی اس کے اندر۔ اس کے بعد آپ کا یہ جو قانون ہے یہ اریگو فیملیار کے ساتھ بھی انہوں نے تھوڑا سا اس کو ٹچ دیا، اور اریگو فیملیار میں بھی آپ کو سہولتیں دینے کی کوشش کی ہے اسی اریگو میں، اور اریگو فیملیار کے لیے کوئی بھی ٹائم لمٹ نہیں رکھی گئی، آپ اس کو بغیر لمٹ کے جو ہے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد سب سے جو مین انہوں نے چیزیں رکھی ہیں وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ۔ جیسے کہ بہت سارے دوست پوچھتے تھے کہ کیا کریکٹر سرٹیفکیٹ آنے والے قوانین میں جو ہے وہ استعمال ہوگا، لیں گے تو اریگو سوشیال جو ہے اس میں بھی لیتے تھے، تمام اریگو میں لیتے تھے، اس اریگو میں بھی لیں گے۔ اگر ایون امیگریشن اوپن ہوتی ہے اس میں بھی انہوں نے کریکٹر سرٹیفکیٹ لازمی لینا ہے، کیونکہ یہ اپنے معاشرے کو یا اپنے جو ہے یہ عوام کو خطرے میں نہیں ڈال سکتے کسی ایسے بندے کو لیگل کر کے جو کہ جس پہ پہلے بہت زیادہ پینالس ہوں۔ تو یہ کریکٹر سرٹیفکیٹ 5 سال کا جہاں جہاں آپ رہے ہیں وہاں وہاں کا ان کو درکار ہے، پچھلے 5 سال کا ان کے پاس جو ہے آپ کا ریکارڈ ہونا چاہیے کہ آپ پہ کوئی بھی کسی طرح کا بھی کیس نہیں ہے۔ اس کے بعد اس میں ایک اور چیزیں دو رکھی گئی ہیں جس میں یہ دیکھیں گے کہ آپ کی وجہ سے کسی عام عوام کو جو ہے وہ صحت کے لحاظ سے تو خطرہ نہیں ہے، سیکورٹی کے لحاظ سے تو خطرہ نہیں ہے۔ لاسٹ میں اگر ان پہ کوئی کیس تھا جو کلیئر ہو چکا ہے تو کیا انہوں نے کوئی عدالت کی حق جو حکم عبداللہ وہ تو نہیں کی، کیا انہوں نے قوانین کی پاسداری کی ہے یہاں پہ رہتے ہوئے، یہ تمام چیزیں اب یہ چیک کریں گے، یعنی کہ مزید تھوڑی سی ریسٹرکشنز اس میں آئی ہے۔ اس کے بعد اسپین سے پہلے کبھی اس کو ڈپورٹ تو نہیں کیا گیا، یہ بھی جو شرط ہے اس میں رکھا گیا ہے، 2 سال کے اندر اندر یہ کبھی اسپین سے باہر تو نہیں گیا جو کہ ابھی سوشل لبرال جو اریگو ہے وہ اپلائی کر رہا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کوئی تاسا ہوگا وہ تاسا آپ نے پے کرنا ہے۔ اس کے بعد اس میں کیا منفرد چیزیں ہیں جو کہ آپ کو بہت زیادہ سہولت دے سکتی ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو 3 سال کے بجائے 2 سال پہ یہ مل جائے گی، 2 سال کے بعد آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ اریگو سوشیال کی طرح نہیں ہے، یہ سوشیال لبرال جو نئی اریگو آئی ہے اس میں آپ کو صرف 2 سال چاہیے یہاں پہ اندر رہتے ہوئے اسپین کے، تو آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بہت اچھی چیز جو بہت زبردست اس میں سہولت رکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک کنتراتو
ना भी हो 8 घंटे का, आप डिफरेंट कुंतरा तो 2 से भी ज्यादा लगा सकते हैं। अमूमन तौर पे अरागो सोशियाल में 2 चलते रहे हैं, लेकिन कुछ प्रोविंसेस में नहीं चले थे, रिजेक्ट कर दिए जाते थे, लेकिन कुछ प्रोविंसेस में ये चलते रहे हैं। अब 2 से भी ज्यादा आप इस अरागो में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप जो है वो एक 5 घंटे का जो है वो एक एक घंटे का, एक 2 घंटे का, या 3 3 घंटे का, 2 घंटे का, इस तरह, या 2 कुंतरा तो 4 4 घंटे के लगा सकेंगे और इस अरागो से फायदा उठा सकेंगे। ये बहुत बड़ी सहूलत दी है, यानी कि ये जरूरी नहीं है कि आप एक ही जो है वो आपका एम्प्लायर हो उसी से आपने कुंतरा तो 8 घंटे का लेना है, लेना है और वही आपकी तमाम रिक्वायरमेंट पूरी करेगा, तो फिर ही आपको जो है आप लीगल हो सकेंगे। लेकिन यहाँ पे एक और छोटी सी इन्होंने शर्त रख दी है, वो ये है कि कम से कम सैलरी जो है वो पूरी होनी चाहिए, जो यानी कि 1134 यूरो कम से कम इस वक्त 2024 में जो है वो रिक्वायरमेंट है स्पेन की। मिनिमम सैलरी रेट जो स्पेन का है वो 1134 यूरो है, इससे कम ना कोई एम्प्लायर दे सकता है और ना कोई एम्प्लाई ले सकता है लीगली तौर पे। तो इस वजह से आप इससे इस अगर आप 2 कुंतरा तो लेते हैं, 3 लेते हैं, 1 लेते हैं, लेकिन ये रिक्वायरमेंट लाजमी पूरी होनी चाहिए कि आपके जो नॉमिनल है मिनिमम 1134 यूरो, यानी कि 3 कुंतरातों की मिला के 1134 हो जाए, या एक की 1134 हो जाए, या दोनों की मिला के 1134 हो, 1134 से कम नहीं होनी चाहिए, 1135 हो जाए, 36 हो जाए, 34 हो जाए, 40 हो जाए, लेकिन इससे कम ना हो, वरना आपका जो सोशल लिबरल है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों एक और अहम सहूलत जो मैंने शुरू में आपको बताई कि आप अपना खुद बिजनेस करके भी लीगल हो सकते हैं, वो भी इस रैगो में सहूलत रखी गई है। अगर तो आपका यहाँ पे कोई ब्लड रिलेशन है और आप 100% उस पर डिपेंड कर रहे हैं, जो कि ईआरपीएफए के बराबर हो, ईआरपीएफए 2024 में जो स्पेन का है वो 600 यूरो है, 600 यूरो आपका हर महीने वो पे कर रहा है और आप उसके उस वो आप उस पर डिपेंड कर रहे हैं, तो आपको वो अपने बिहा पे अरागो फैमिलियर के जरिए एक तरह से आपको ये सपोर्ट दे सकता है कि आपको यहाँ पे बिजनेस निगोशियो करके दे और आपको लीगल करवा दे उस निगोशियो के जरिए। अगर आपका कोई भी यहाँ पे फैमिली मेंबर नहीं है तो फिर आपने 3 साल पूरे करने हैं, फिर आप कैटेगरी में चले जाएंगे एक तरह के अरागो सोशियाल वाली में, वहां पे जाके आप जो है अपनी इनकम शो करेंगे, जैसे पहले बहुत सारे लोग लीगल हुए हैं उस तरीके से आप बिजनेस के जरिए लीगल हो सकेंगे। जिन लोगों का टाइम पूरा हो चुका है लाजमी तौर पर इस सहूलत से फायदा उठाएं, लाजमी तौर पर अरागो सोशियाल लिबरल की तरफ जाएं, ये नई नई शुरू होगी, इस पर काफी अच्छा काम होगा और बहुत सारे लोगों को ये लीगल करेगी, सेम लाइक अरागो सोशियाल, अरागो लिबरल और अरागो फार्मासियों, जो कि अभी आने वाले वक्त में उसमें कुछ मजीद अपडेट्स आएंगी, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों ये गुड न्यूज है जो बहुत ज्यादा जरूरी है आप लोगों के साथ शेयर करना। दुआ में याद रखिएगा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।